أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم. سورة أعراف کی یہ آیات ہیں، یہ تیسرا رکوع ہے. گزشتہ جو رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کا اور شیطان کا تذکرہ فرمایا کہ شیطان نے کیسے آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا کو کیسے بہکایا اور حضرت آدم علیہ السلام سے کیسے بھول ہوئی اور پھر انہوں نے جو ہے کیسے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی، اس کو بیان فرمایا. اب آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں یا بنی آدم، یا بنی آدم. دیکھیں کتنا محبت کا جملہ ہے، یا بنی آدم، اے آدم کے بیٹو، اے آدم کی بیٹیو، اے آدم کے بیٹو یا اے آدم کی بیٹیو، ہم کون ہیں؟ اور یہ جو خطاب ہے یہ ساری انسانیت سے ہے، صرف مسلمانوں سے نہیں ہے، ہر ایک سے ہے. اے آدم کی اولاد، اے آدم کے بیٹو، اے آدم کی بیٹیو. قد انزلنا علیکم، ہم نے اتارا ہے تمہارے لیے لباسن، لباس جیسی نعمت. یواری سوآتکم، جس لباس کے ذریعے تم اپنے ستر کو چھپاتے ہو. وریشن، اور اس لباس کے ذریعے سے تم اپنے آپ کو خوبصورتی اختیار کرتے ہو. ولباس التقوی، ایک اور تقوی کا لباس ہے. ذالک خیر، یہ سب سے بہتر ہے. ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے، انعامات میں سے ہے. لعلہم یذکرون، شاید کہ تم نصیحت حاصل کر لو. کتنی بہترین باتیں اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں، سبحان اللہ. دیکھیں ایک ایک چیز، سب سے پہلے فرمایا یا بنی آدم، ساری انسانیت کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں. بڑا انسان جب دنیا میں آیا ہے تو کیسے آیا؟ اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ انسان کو ہم نے جنت سے بھیجا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جانور سے انسان بنا ہے. اور دوسری چیز جو ہے، بعض مرتبہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انسان پہلے ننگا پھرتا تھا، بعد میں جو ہے کپڑے، اس کو جو ہے تہذیب بعد میں آئی، یہ غلط ہے. قرآن پاک میں اس نظریے کی جو ہے تصحیح کی گئی کہ یہ نظریہ صحیح کرو، یہ نظریہ غلط ہے کہ انسان ننگا پھرتا تھا. بلکہ انسان جو ہے نا، جب دنیا میں آئے اللہ تعالیٰ نے فوراً سب سے پہلے وہ نعمت عطا فرمائی لباس کی. تو اسی لیے ایمان کے بعد سب سے پہلا جو فرض ہوتا ہے وہ فرض ہے ستر عورت.
جیسے ہی ایمان میں داخل ہوئے، نماز کا وقت ہے نہیں ہے، رمضان ہے نہیں ہے، فرائض ہے نہیں، بات کی بات ہے، لیکن سب سے پہلے کیا ہے؟ ستر عورت، مرد کا ستر عورت، عورت کا ستر عورت، یہ دونوں بتا دیا گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اور لباس کے بارے میں کیسے فرما رہے، دیکھیں، قد انزلنا، یہ انزلنا کا جو لفظ ہے، انا انزلنا، یعنی بڑا برکت والا جملہ ہے، یہ جملہ قرآن پاک کے لیے استعمال ہوتا ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن پاک کو لیلۃ القدر میں اتارا. یہی جملہ اللہ تعالیٰ لباس کے لیے فرما رہے، انزلنا، ہم نے یہ بطور نعمت کے، بطور برکت کے ہم نے یہ تمہیں دیا ہے. حالانکہ لباس اتارا نہیں جاتا، بلکہ لباس جو ہے زمین سے پیدا ہوتا ہے، لیکن جو اس کا اصل مادہ ہے، اس کا جو اصل روٹ ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے آسمان سے ہی اتارا ہے. لیکن اس کو یہاں پر انزلنا کہنے کا مطلب اس کو نعمت سمجھو، اس کو برکت سمجھو. علیکم، ہم نے تمہارے لیے اتارا لباسن، ایک بہت بڑی نعمت لباس. لباس جو ہے نا بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں بہت بڑی نعمت لباس. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب لباس پہنتے تو دعا پڑھتے تھے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے تھے. نیا لباس پہننے کی دعا الگ ہے، پرانا لباس پہننے کی دعا الگ ہے. الحمدللہ الذی کسانی ما اواری بہ عورتی و اتجمل بہ فی حیاتی، یا اللہ تیرا شکر ہے، کتنا اچھا لباس تو نے دیا جس سے میرا ستر ڈھک رہا ہے. و اتجمل بہ فی حیاتی، اور میری زندگی کتنی اچھی لگ رہی ہے، خوبصورت بن رہی ہے. اور ایک اور روایت میں ہے کہ جب کوئی شخص اچھا لباس پہنے، نیا لباس پہنو، کسی کو دیکھو اس کو دعا دو، تبلی ویخلف اللہ، کوئی بھی چیز، نئی چیز آ گئی، کوئی نئی ٹوپی، نئی چیز استعمال کر رہے ہیں، دیکھتے ہی تبلی ویخلف اللہ، یہ نعمت اللہ تعالیٰ پرانی کرے اور اس کا بدل عطا فرمائے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا دیتے تھے. تبلی کے معنی پرانا کرنا، یعنی تم اس کو اتنا استعمال کرو، اتنا استعمال کرو کہ یہ چیز پرانی ہو جائے. ویخلف اللہ، اور اس کے بدل میں اللہ دوسری چیز تمہیں دے دے. محدثین فرماتے ہیں اس میں لمبی برکت کی بھی دعا ہے. جب کوئی چیز آدمی زیادہ استعمال کرتا ہے تو عمر لمبی ہوتی ہے. تو یہ دعائیں ہیں، یہ دعائیں جو ہے نعمت کے استعمال کے وقت احساس دلاتا ہے کہ بھئی اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت ہے. اب لباس کے مقصد بیان کر رہے ہیں. لباس کا مقصد کیا ہے؟ دو مقصد ہیں. سب سے پہلا مقصد کیا ہے؟ یواری سوآتیکم، یہ چھپاتا ہے تمہاری ستر کو. یہ ستر کو چھپانا یہ سب سے بڑا مقصد ہے. تو لباس ایسا ہو جو ہمارے ستر کو ڈھاکے. اور لباس میں عیب بعض مرتبہ آتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر آدمی جو ہے لباس باریک پہنتا ہے تو باریک لباس یہ جو ہے ستر کا مقصد پورا نہیں ہوتا. بعض مرتبہ لباس اتنا چست ہوتا ہے کہ جو ہے وہ بھی ستر کا مقصد پورا نہیں ہوتا. بعض مرتبہ لباس بہت ہی چھوٹا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لباس کا مقصد سب سے پہلے یہ ہے کہ تمہارے ستر کو ڈھانکے. انسان کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے حیا رکھا ہے، یہ ہے اصل. انسان کی فطرت میں اللہ نے حیا رکھا ہے. وہ حیا کے تقاضے پر جو ہے اللہ نے یہ نعمت دی ہے. تو آج جو ہے نا جو سوچا جا رہا ہے یہ جو ہے ایک شیطانی تحریک ہے، سازش ہے، کہ جتنا آدمی جو ہے یعنی ترقی کرتا جائے اتنا ہی جو ہے اس کا لباس چھوٹا ہوتا چلا جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب کی علامتیں بیان فرمائیں، ربا کاسیات عاریات مائلات ممیلات، یعنی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے کہ بعض لوگ ایسے لباس پہنتے ہیں لباس پہننے کے باوجود ننگا پن نظر آتا ہے. اللہ تعالیٰ کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت ہے. تو یہ ہے سب سے پہلی چیز لباس. اور دوسری چیز وریشہ، ریشہ اصل میں ریش کہتے ہیں پرندوں کے پر کو، پرندوں کے پر. ہر پرندہ خوبصورت بنتا دکھ نظر آتا ہے پروں سے، جتنے پر اچھے ہوتے ہیں اتنا. تو لباس کا ایک مقصد ریش ہے کہ بھئی کہ آدمی جو ہے صرف ستر بھی نہ چھپائے بلکہ اچھے سے اچھا لباس پہنے جس میں اس کو جو ہے اچھائی لگے، خوبصورت لگے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جب کسی کو کوئی نعمت دے تو
تو دیکھتے ہیں کہ بھئی وہ نعمت استعمال کر رہا ہے یا نہیں. ان اللہ یرا, اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں میں نے اس کو یہ نعمتیں دی, یہ نعمت اب ظاہر کر رہا ہے. ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ تعالیٰ جمیل ہیں, جمال کو پسند فرماتے ہیں. دو چیزیں بیان کر دیے اور آخر میں فرمایا دیکھو یہ تو جسمانی لباس ہے, اس کا مقصد ہے جسم کو ڈھانکنا اور جسم اچھا لگنا, لیکن سب سے بڑی جو چیز ہے اس کو نہیں بھولنا چاہیے. پوری فکر جو ہے ہمارے ظاہری لباس پر ہو, اور اندر کا جو لباس ہے اس کی فکر نہ ہو. وہ ہے وہ لباس التقویٰ, تقوی کا لباس. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تقوی کے لباس سے مراد اخلاق ہے, کہ اخلاق کا لباس, توازو کا لباس, نرمی کا لباس, یہ لباس ذالک خیر, یہ بہترین ہے, سب سے بہتر ہے. کیا دونوں چیزیں ہونی چاہیے. اسی لیے جو ہے نا تقوی کا لباس بھی ہو, ظاہری لباس بھی ہو, دونوں چیزیں ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ بہترین لباس پہنے, پہن کر جو ہے مسجد میں آئے, پھر فوراً جا کے انہوں نے نکال دیا. پوچھا کیوں؟ فرمایا جب میں یہ لباس پہنا تو میرے دل میں بڑائی پیدا ہو گئی. تو کوئی بھی لباس, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے پناہ مانگی ہے اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ اے اللہ میں ایسے لباس سے پناہ مانگتا ہوں جس کے پہننے کے بعد میرے دل میں بڑائی پیدا ہو, ہے نا. کیونکہ جو لباس تکبر پیدا کرے, بڑائی پیدا کرے, وہ لباس جو ہے نا مناسب نہیں ہے. وہ لباس التقویٰ, اصل جو لباس ہے وہ تقوی کا لباس ہے, اس کی فکر ہمیں کرنی ہے. اور تقوی کا لباس کا ایک جو اس کا حصہ ہے ہمارا ظاہری جو ہے لباس ہے. جب دلوں میں تقویٰ ہوتا ہے تو آدمی کا لباس بھی جو ہے نا صحیح ہوتا ہے. صحیح ہونے کا مطلب شریعت کے مطابق ہوتا ہے. یعنی ستر بعض مرتبہ آدمی دیکھیں, اللہ حفاظت فرمائے, شارٹس پہن کے آدمی باہر نکل جاتا ہے, گھومتا پھرتا ہے. حالانکہ ستر دکھانا اور ستر سے کم کپڑے پہننا یہ جو ہے بالکل حرام ہے. ذالک من آیات اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت, نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. ذرا بیٹھ کے سوچیں کیسے کیسے لباس اللہ نے ہمیں عطا فرمائے. سردی کے موقع پہ گرم, گرمی کے موقع پر نرم کپڑے, کیسے لباس اللہ نے دی. فرمایا اس کا مقصد یہ ہے کہ تم اپنے محسن کو پہچانو, اپنے منعم کو پہچانو. بھی اللہ تعالیٰ نے دیا, لعلہم یذکرون, اور اس سے نصیحت حاصل کرو. نصیحت یہ ہے کہ میں اللہ کا شکر ادا کروں اور اس کے شکر میں میں جو ہے اس کی اطاعت کروں. یا بنی آدم, پھر دوبارہ دوسری نصیحت, اے بنی آدم, پھر وہی اے آدم کے اولاد, اے آدم کے بیٹو, اے آدم کی بیٹیو, لا یفتننکم الشیطان, شیطان تمہیں فتنے میں نہ ڈالے. فتنہ کیا ہے؟ تمہیں تقوی سے نہ ہٹائے, دین سے نہ ہٹائے. کما اخرج ابویکم من الجنہ, جس طرح تمہارے ماں باپ کو اس نے جنت سے نکلوایا. گزشتہ رکوع میں پڑھے, اللہ تعالیٰ نے کہا تھا اس درخت کے قریب مت جاؤ, لیکن شیطان مختلف جو ہے نا بہانے, مختلف چیزیں کہہ کے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور حضرت حوا کو اس درخت کے قریب لے کر چلا گیا. تو اللہ تعالیٰ فرمانے اس کے داؤ سے, اس کی جو ہے نا اس کے تصرف سے اپنے آپ کو بچاؤ, کیونکہ وہ حکم توڑوانا چاہتا ہے, تقوی کا لباس اتروانا چاہتا ہے, جیسا کہ تمہارے ماں باپ کو جنت سے اس نے نکلوایا. اور جیسے ہی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ درخت چکا تو کیا ہوا؟ جسم سے جنت کا لباس اتر گیا. ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما, ان دونوں کے لباس کو اتروا دیا اس نے تاکہ وہ دونوں کا ستر ایک دوسرے کے سامنے کھل جائے. جیسے ہی ستر کھلا, دیکھو ایک شریف نیک مہذب انسان کی کیا خوبی ہوتی ہے, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم مبارک سے جیسے ہی کپڑے ہٹے انہوں نے کیا کیا, وتفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ, جنت کے جو درخت کے پتے تھے اس سے انہوں نے اپنے بدن کو ڈھانکنا شروع کیا. یہ انسان کی فطرت ہے کہ انسان جو ہے نا ننگا نہیں رہ سکتا. انسان کی فطرت ہے کہ جسم کو چھپاتا ہے
اور یہ فطرت کے خلاف ہے. اسی لیے انسان میں اور دوسری جو مخلوق ہے جانور ہیں دونوں میں فرق اللہ نے کیا کیا کہ بھائی لباس. کوئی مخلوق کوئی جانور جاندار جو ہے نا لباس نہیں پہنتی. اللہ تعالیٰ نے اس کا جسم ہی ایسے بنایا ہے کہ بھائی وہ سردی میں گرمی میں وہ سیٹ ہو جاتا ہے. اور اللہ نے ان کے اعضاء کو بھی ایسے ان کی جسم کی جو بناوٹ رکھی ہے ان کے اعضاء اسی میں چھپ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ نعمت عطا فرمائی لباس کی. اس کا کام دیکھو یہاں اس آیت میں ایک بڑی اہم بات یہ سوچنے کی ہے, شیطان کا جو حملہ انسان پر ہوتا ہے وہ سب سے پہلا حملہ بے حیائی کا ہوتا ہے. سب سے پہلا حملہ کیا ہے؟ بے حیائی کا, کہ اس کے اندر سے حیا نکلے. یہ پہلا حملہ. کیسے اس کے اندر سے حیا؟ کیونکہ بے حیائی کے راستے سے وہ ایمان پر حملہ کرنا چاہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ پہلے ہی بتا رہے ہیں, یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان, شیطان تمہیں فتنے میں نہ ڈالے جیسا کہ تمہارے ماں باپ کو اس نے جنت سے نکلوایا ایسے کہ ان کا جو جنت کا لباس تھا اتروا دیا. کیسے اتروایا؟ دیکھے جیسے ہی اتروا اللہ تعالیٰ اور پھر آگے فرما رہے ہیں, میں جو تمہیں جس دشمن کی بات بتا رہا ہوں انہو یراکم, وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. انہو یراکم, شیطان ہمیں دیکھ سکتا ہے. ہوا وقبیلہ, وہ بھی اور اس کی جو ٹولی ہے اس کی جو فوج ہے اس کی جو چیلے ہیں سب دیکھتے ہیں. لیکن ہمارا کیسا ہے؟ لا ترونہ, ہم اسے نہیں دیکھ سکتے. ہم میں سے کوئی شیطان کو نہیں دیکھ سکتا لیکن شیطان ہمیں دیکھ سکتا ہے. اسی لیے حدیث میں دعا سکھائی, جب استنجا کے لیے جاؤ باتھ روم جاؤ تو دعا پڑھو. اللہ تبارک و تعالی اس دعا کی برکت سے انسان اور شیاطین کے درمیان پردہ حائل کر دیتے ہیں. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث, اگر دعا پڑھے بغیر اگر کوئی چلا جائے تو پھر وہ تو جو ہے حدیث میں فرمایا کہ شیطان انسان کے ننگے پن کو دیکھ کر ہنستا رہتا ہے. اسی لیے مسنون دعائیں جو ہوتی ہیں وہ بڑی حفاظت کے لیے ہوتی ہیں. فرمایا انہو یراکم ہوا وقبیلہ, ہاں اللہ تعالیٰ نے اسے یہ ڈھیل دی ہے, وہ تمہیں اور تمہارے یعنی وہ تمہیں اور وہ جو ہے نا وہ اور اس کی ٹولی جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. من حیث لا ترونہم, ایسی جگہ سے جہاں تم نہیں دیکھ سکتے. اللہ نے حکمت کی بنیاد پر پردہ ڈال دیا کہ انسان شیطان کو نہیں دیکھ سکتا, جنات کو نہیں دیکھ سکتا. انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون, اس سے بچو گے کیسا؟ دیکھو یہ دشمن بڑا خطرناک ہے. کوئی ایسا دشمن ہو جو نظر آتا بھائی یہ دشمن ہے تو آدمی مقابلہ کر سکتا ہے, لیکن ایک ایسا دشمن ہے جو نظر نہیں آتا لیکن حملہ کر سکتا ہے, آدمی کیسے بچے؟ کیسے بچے؟ ایک دشمن ہے جو نظر نہیں آ رہا لیکن وہ ہمارا دشمن ہے, ہم اسے دیکھ نہیں سکتے وہ ہمیں دیکھ رہا ہے, یہ مقابلہ صحیح ہے؟ مقابلے میں کیسے بچنا؟ اللہ تعالیٰ اس آیت میں بتا رہے ہیں صرف ایمان ہی ہے جس سے اس دشمنی سے بچا سکتے ہیں. ایمان کا مطلب کیا ہے؟ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ میرا اللہ سے تعلق صحیح ہو. میرا اللہ سے تعلق یقین کے اعتبار سے, خوف کے اعتبار سے, عبادت کے اعتبار سے, یہ جو ہے نا ان عملوں کے ذریعے سے میرا جب اللہ سے تعلق بنتا ہے تو مطلب ہے ایمان ہے. بھائی ایمان بنانے کا مطلب کیا ہے؟ ایمان بنانے کا مطلب میرا اللہ سے تعلق ہو یقین کے اعتبار سے, میں اللہ پر یقین رکھتا ہوں, اس کے صفات پر یقین رکھتا ہوں, میں اللہ کو جو ہے نا راضی کرتا ہوں, میں اللہ کی جو ہے مانتا ہوں, میرا اللہ سے تعلق ہے خوف کی بنیاد پر, اطاعت کی بنیاد پر, ڈر کر میں اس کی نافرمانی سے بچتا ہوں, محبت سے اس کے احکامات پورا کرتا ہوں. تو فرمایا انا جعلنا الشیاطین اولیاء, ہم نے شیاطین کے بہت سے چیلے بنا دیے ان لوگوں کے لیے, لا یؤمنون, جو یقین نہیں رکھتے, ایمان نہیں رکھتے. اور جن کے پاس ایمان ہے لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں شیطان کا زور نہیں چلتا ان لوگوں پر جو ایمان والے ہیں. جس درجے کا ایمان, ایمان پوری ایک زندگی کا نام ہے. جب ہم بسم اللہ بول کر کھائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ شیطان کے اس کھانے سے حفاظت کر لیں گے. بسم اللہ بول کر جب بستر پر جائیں گے اس بستر پر سے شیطان کا اثر اللہ ختم کر دیں گے. بسم اللہ بول کر گھر میں جائیں گے دعا پڑھ کر, اس گھر سے شیطان باہر کھڑے ہو کر کہتا ہے اس گھر میں میرا نہ داخلہ ہے نہ میرا ٹہرنا ہے.
ورنہ تو وہ ہمارے کھانے میں، ہمارے پینے میں اور ہمارے ہر چیز میں اپنا حصہ ڈالتا ہے. اللہ قرآن میں کہتے ہیں وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. شیطان کہتا ہے میں پارٹنر بننا چاہتا ہوں ان کے بچوں میں بھی، ان کے مال میں بھی. اس لیے سب سے آسان چیز مسنون دعا. اور مسنون دعائیں اگر اتنی بڑی یاد نہیں ہیں تو ایک مختصر سی دعا ہے، وہ کون سی ہے؟ بسم اللہ. ہر کام میں بسم اللہ. اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے شیطان سے حفاظت فرما لیتے ہیں. بہت کمزور مخلوق ہے، لیکن اگر یہ چیز نہیں ہے تو پھر تو جو ہے نا وہ کیا ہے، وہ استحوذ علیہم، وہ پورا جو ہے قابو پا لیتا ہے. یعنی زندگی ہماری ہوگی لیکن حکم اس جو ہے نا ریموٹ کنٹرول اس کے پاس ہوگا، وہ چلائے گا، یہ دیکھو یہ کرو یہ سنو. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً، اب دیکھیے شیطان کیسے کیسے جو ہے بہکاتا ہے. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً، جب وہ لوگ بے حیائی کرتے ہیں. بے حیائی دیکھیں نا کیسے عجیب طریقے سے، یہاں پر مراد کیا ہے؟ جاہلیت میں لوگ جو ہے بیت اللہ کا طواف کرتے تھے اور لباس کے بغیر کرتے تھے. مرد دن میں کرتے، عورتیں رات میں کرتی. ان سے کہا جاتا بھئی یہ اللہ کا گھر ہے، تو کہتے کہ جس لباس میں ہم جو ہے گناہ کریں اس لباس میں ہم جو ہے اللہ کی عبادت کریں یہ مناسب ہے. یہ کون، کس نے کہا؟ یہ شیطان نے پٹی پڑھایا. جیسے اس دور میں یہ پٹی پڑھایا، آج اسی آج کے دور میں بھی، یعنی مطلب ترقی کس کا نام ہے؟ یعنی ترقی اس کا نام ہے کہ آدمی کا لباس جتنا کم ہو اس کو ترقی. جیسے اس زمانے میں کپڑے نکال کر اس نے جو ہے نا ایسے کام، ایسے اس طرح کی جو ہے نا اس نے جو ہے لوگوں کو بہکایا، آج بھی بہکا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً، جب وہ اس طرح کی بے حیائی کرتے ہیں تو منع کیا جاتا، تو کہتے وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا، ہمارے باپ دادا بھی اسی طرح کرتے آ رہے ہیں، ہمارے بڑوں نے اسی طرح کیا ہے. اور دوسری بات یہ کہتے وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا، اللہ تعالیٰ کا حکم ہمیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا اس لیے ہم کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء، اللہ بے حیائی کا حکم نہیں دیتے. اللہ تو حیا کی تعلیم دیتے، بے حیائی کی بات اللہ سکھاتے نہیں. اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون، تم اللہ پر ایسی بات کہتے ہو جو تم جانتے بھی نہیں. کتنی بڑی بات ہے نہیں، کہ اللہ نے نہیں کہی بات اور کہہ رہے ہیں اللہ نے کہا اس لیے ہم کر رہے ہیں، حالانکہ وہ یہ سب کس کی حرکتیں ہیں؟ شیطان. یہ اللہ تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہے ہیں جب شیطان کسی پر قبضہ کرتا ہے، کسی پر قابو کرتا ہے، تو پھر کیسی کیسی باتیں اسے لاتا ہے، دین سمجھ کر کرواتا ہے کہ بھئی یہ دین ہے، یہ ہمارے باپ دادا نے کیا نہیں، یہ بہت چیز ہے. اسی لیے اس کا ایک آج کے دور میں جو ہے نا راستہ بدعت ہے. بدعت کیا ہے؟ بدعت ہر بدعتی دین سمجھ کے اس کو کرتا ہے، اور شیطان اس کو ایسے پٹی پڑایا ہے، یہ دیکھو یہ بہت بہت ہی خیر کا راستہ ہے. اس لیے بدعت سے شیطان بہت خوش ہو جاتا ہے کہ میں نے ان کو ایسا کام لگایا، یہ عبادت سمجھ کر، دین سمجھ کر یہ برائیاں کر رہے ہیں، اب تو مزے میں. اسی لیے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. قل کہیے امر ربی بالقسط، میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے انصاف کا. بالقسط، انصاف کا مطلب معاملے کو صحیح رکھنا، معاملے کو صحیح رکھنا، انصاف کا حکم دیا. وہ انصاف کیا ہے بتائیں؟ انصاف یہ ہے وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدْ وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اپنے رخ کو عبادت کے موقع پر اللہ کی طرف کرو. اپنا رخ عبادت کے موقع پر کس کی طرف کرنا؟ اللہ کی طرف. یہاں مراد شرک سے اپنے آپ کو بچاؤ. اپنا ماتھا، اپنے ہاتھ، یہ اللہ کے سامنے اٹھیں، اللہ کے سامنے جھکیں. اور دوسری چیز جو دل ہے، باطن ہے، وَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اللہ ہی کو اخلاص کے ساتھ پکارو، یہی دین ہے. تو ظاہر بھی اللہ کی طرف ہو، باطن بھی اللہ کی طرف ہو. ظاہر اللہ کی طرف ہونے کا نام اسلام ہے، باطن اللہ کی طرف ہونے کا نام اخلاص ہے. كَمَا بَدَأَكُمْ تَعُودُونَ، جیسا ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، ایسے ہی ایک وقت ایسا آئے گا کہ تم کو مار کر دوبارہ اٹھائیں گے، تم لوٹائے جاؤ گے. اس کو ذہن میں رکھنا، وہاں پر اللہ تعالیٰ پوچھیں گے
تم نے یہ شرک کیوں کیا، یہ بدعت کیوں کی، یہ بے حیائی کیوں کی؟ فریقاً ہدا و فریقاً حق علیہم الضلالہ، ایک فریق ایک جماعت جن کو اللہ نے ہدایت دی، کن کو ہدایت دی؟ جن کے دل میں طلب تھی، جن کے دل میں فکر تھی، اللہ نے ان کو ہدایت دی، اور جن کے دل میں طلب نہیں تھی اللہ نے ان پر جو ہے گمراہی کو ٹھوس دیا، حق علیہم الضلالہ، گمراہی کو ان پر مار دیا، بس تم گمراہی رہو چھوڑو. اب جب گمراہی آ جاتی ہے نا انسان پر تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، انسان کی نظریہ، انسان کی سوچ بدل جاتی. کیا کپڑے کپڑے لگا رکھے، سارا دن کپڑوں میں ہے، کیا فرق پڑے گا اگر یہ پہنیں گے، اصل تو دل صاف ہونا ہے نہیں. جب نظریہ بدلتا ہے، سوچ بدل جاتی ہے، تو پھر زبان سے ایسے جملے نکل آتے ہیں، نہیں اسلام میں اتنا جو ہے نا یہ نہیں ہے، اسلام میں اتنا جو ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کتنی تفصیل سے لباس کے بارے میں بتا رہا ہے، نعمت بنا کر لباس دی ہے، اور لباس جو ہے انسان کی فطرت ہے، اور اس کا مقصد حیا ہے، حیا کو بنیاد بنا کر اللہ نے لباس دیا ہے نا. اور حیا کتنی بڑی چیز ہے، اور دیکھو کہ شیطان نے جنت میں آدم علیہ السلام کو کیسے اس نے جو ہے نا کیسے اس نے وہاں پر اس نے دھوکہ دیا، اور ان سے خطا ہو گئی، جس کی وجہ سے کتنا بڑا نقصان ہوا. کہیں یہ تمہارے پاس آ کر تمہیں جو ہے نا تمہارے اندر سے حیا ختم نہ کرے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے جسم پر حیا کا پانی چڑھایا ہے، حیا کا پانی. جس جس درجے وہ ننگا پن ظاہر ہوگا اتنا ہی حیا ختم ہوتی چلی جاتی ہے. اسی لیے جو ہے نا لباس میں بچوں کے، بچیوں کے، سب کے لباس میں بہت فکر کرنا کہ لباس صحیح ہو، کیونکہ اس ہے نا وہ حیا سے. ورنہ جو ہے نا شیطان جو ہے نا دیکھا نا کیسے کیسی چیزیں لا رہا ہے، ننگے طواف کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ اللہ نے کہا. کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ ہمارے باپ دادا کرتے آئے. اللہ تعالیٰ کرے نہیں، یہ چیزیں یہ اللہ پہ جھوٹ باندھ رہے ہو. انہم اتخذوا الشیاطین اولیاء من دون اللہ ویحسبون انہم مہتدون. وہ اس گمان میں ہے کہ ہم ہدایت میں. اللہ حفاظت. سب سے بڑی گمراہی دیکھو، انسان شیطان انسان کو گمراہی کے راستے پہ لے کے چلاتا ہے، اور یہ خیال رکھتا ہے تم ہدایت پر ہو، تم صحیح ہو. آخری نصیحت اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یا بنی آدم، اے آدم کے بیٹو، اے آدم کی بیٹیو، خذو زینتکم عند کل مسجد. جب مسجد کی طرف آؤ، نماز کے لیے آؤ. مسجد سے دو چیزیں ہیں، نماز یا مسجد. جب نماز کے لیے کھڑے ہو یا جب مسجد میں آؤ، زینت اختیار کرو. خذو زینتکم عند کل، ایک تو پہلے بتایا ستر کیا ہے، بھئی لباس ہونا کیا ہے، لیکن ایک ہے کہ تم اللہ کے دربار میں آؤ، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو، تو تمہیں کیسے آنا چاہیے، ہے نا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماشاءاللہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے سب سے عمدہ لباس پہنتے، میں اللہ کے دربار میں کھڑا ہو رہا. اسی لیے جو ہے نا ایسا لباس پہن کر نماز پڑھنا، جو لباس پہن کر ہم لوگوں کے پاس جاتے ہوئے ہمیں ایک عار محسوس ہوتی ہے کہ میں اس طرح سے جاؤ، اس کو جو ہے نا مکروہ لکھا ہے. تو ہمیں لباس، جمعہ کا غسل سنت اسی لیے ہوا کہ مسجد میں آئے تو پاک صاف، ہمارے ساکس کیسے ہو، ہمارا لباس کیسا ہو، ہمارے یعنی تاکہ جو ہے کیونکہ فرشتوں کی جگہ اللہ کا دربار، لوگوں کو جو ہے نا ہمارے لباس سے، ہماری چیزوں سے تکلیف نہ ہو. خذو زینتکم عند کل مسجد. زینت جو ہے نا یہ لباس سے اوپر کی چیز ہے، زینت جو ہے لباس سے اوپر کی چیز ہے. آدمی جو ہے اچھے سے اچھا، عمدہ سے عمدہ لباس پہنے. وَقُلُوا وَشْرَبُوا، کھاؤ اور پیو، یعنی خامخا اپنے اوپر چیزوں کو جو ہے نا حرام مت کر لو. اس کا مطلب یہ، یہاں پہ قلو وشربو کا مطلب یہ ہے کہ یعنی مجھے اللہ کا تقرب حاصل کرنا ہے، اللہ سے تعلق بنانا ہے، نہیں مجھے یہ نہیں کرنا ہے، یہ نہیں کھانا ہے، یہ نہیں کھانا ہے. نہیں، کھاؤ پیو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے، جو چیزیں کھانے کی ہیں وہ کھا سکتے ہیں، جو چیزیں پینے کی ہیں وہ پی سکتے ہیں. ان چیزوں کو اپنے اوپر منع کر کے یہ مت سمجھو کہ جو ہے میں اس کے راستے سے اللہ کا قرب حاصل کر سکتا ہوں، جیسا عیسائیوں نے کیا، رہبانیت جسے کہتے ہیں. رہبانیت کہتے ہیں دنیا چھوڑ دینا،
اچھے اچھے کھانے چھوڑ دیے، اچھے پہننے چھوڑ دیے. اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیسے بہترین لباس پہنتے؟ ایک مرتبہ آپ کے جسم مبارک پر ایک یمن کی چادر تھی، وہ چادر جو ہے نا 300 دینار کی چادر، اتنا قیمتی لباس پہن کر آپ نے نماز پڑھا. اللہ نے اگر کسی کو نعمت دی ہے وہ نعمت استعمال کرے آسائش کے لیے، آسائش راحت کے لیے. کہ میں دیکھو نا، ایک ہے آسائش کے لیے جو چاہے استعمال کر سکتے ہیں، بس یہ ہے کہ اس لباس سے تکبر نہ ہو، اس لباس سے دکھاوا نہ ہو، بس اس کا خیال آدمی رکھنا ہے. کلو وشربو، کھاؤ اور پیو، خامخا اپنے اوپر چیزوں کو منع مت کرو. ہاں یہ الگ بات ہے کہ اگر صحت کے اعتبار سے کوئی چیز آدمی روک رہا ہے تو ٹھیک ہے. ولا تصرفو، اسراف نہ کرو، اسراف نہ کھانے میں، نہ پینے میں، نہ چیزوں میں. اسراف جو ہے نا برکتیں اٹھا دیتا ہے، کھانے میں اسراف، پانی میں اسراف، یہ برکتیں زندگیوں سے نکل جاتی ہیں. اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ، اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو، فضول خرچ کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے. یہ رکوع ختم ہوا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نصیحتیں فرمائی ہیں، سب سے پہلے فرمایا دیکھو دو آخری میں دو چیزیں ہیں، ایک لباس، ایک کھانا، ہماری ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہ نعمت ہے، یہ نعمت ہے، میں دینے والا ہوں، لہذا میری اس کا میرا شکر ادا کرو اس میں. اور لباس نعمت ہے، اللہ کی طرف سے ملا ہے، اس کو جو ہے نا ستر، یہ بہت ضروری ہے. اور اس کے علاوہ مسجد میں آئیں تو ایکسٹرا ہے کہ آدمی اچھی زینت اختیار کر کے آئے، اور پھر اس کے ساتھ خاص طور پہ شیطان کا جو وار ہے، اس کا جو حملہ ہے، وہ انسان میں بے حیائی لانا چاہتا ہے. اسی لیے بہت کیئرفل آدمی رہے کہ کہیں اس کی جو ہے وہ سازش کا تو میں شکار نہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے، شیطانی تصرفات اور اس کی تحریکات سے اور اس کے وسوسوں سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے انشاءاللہ. تو یہ شعبان کا آخری جمعرات ہے، اگلے جمعرات سے انشاءاللہ رمضان شروع ہوگا، انشاءاللہ پھر رمضان المبارک کے بعد انشاءاللہ شروع کریں گے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ.